सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना, सोच समझ के जवाब है चुनना, जगमग तारे जगमग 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 तारे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। बच्चियां भी पढ़ेंगी और बच्चे भी पढ़ेंगे। बच्चे कहाँ हैं? बच्चे कहाँ हैं? बच्चे घरों पर हैं। बच्चे घरों पे हैं। यहाँ पर बच्चियां शामिल हैं, घरों पर बच्चे भी हैं और बच्चियां भी हैं, बच्चे भी हैं। सब मिलजुल कर ये प्रोग्राम देखना है। आपने मिलकर भी पढ़ना है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। 3 बच्चियां इधर हैं, 3 बच्चियां इधर हैं, तो 6 बच्चियां हो गई, टोटल 6। आप सबने मिलकर पढ़ना है, थोड़ी आवाज निकाल के पढ़ना है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अल्लाह पाक के प्यारे नबी, हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, जो मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नादिल फरमाता है। सुबहान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब। आप नाम बताइए अपना। फिज़ा। राबिया फातिमा। राबिया फातिमा। 2 नाम हो गए तो, राबिया और फातिमा। आपका बाजी? आमीना। आमीना। वाह भाई वाह, गुड, बेहतरीन। कस्वा। कस्वा। नवाल। नवाल, नया नाम लग रहा है मुझे। ठीक है। ज़ैनब अत्तारिया। नैना बतारिया। माशाल्लाह, आप लोग तैयार होके भी आई। बाद बच्चे कड़े चूड़ियाँ पहनकर आई हैं, आपने फूल वूल रेड रंग के कपड़े पहनकर आई हैं माशाल्लाह। बाद में बेस सजाया हुआ है, बहुत अच्छी बात है। बच्चियों को तो ये चीज़ें पसंद होती हैं। तो प्यारे बच्चों, आप हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल रहेंगे, बच्चे भी और बच्चियाँ भी। खुसूसन ये प्रोग्राम है छोटी छोटी बच्चियों के साथ, तो बच्चियाँ भी हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा रहेंगी और बच्चे भी। अच्छा जी, छींक आती है आप लोगों को? छींक? हाँ। तो ऐसी बच्ची है जिसको अभी तक छींक नहीं आई हो? छींक आती है? आपको आती है? कितनी आती है? 1 आती है? 2? एक आती है। फिर उसके बाद चलें जी, बच्चियों को छींक आती है। अच्छा, जब छींक आए तो हमें क्या पढ़ना चाहिए? कौन बताए? जोर से बता दीजिए। जी हाँ, आज का सवाल हमारा ये है, जो घर पे बच्चे बैठे हुए हैं, बच्चियां बैठे हुए हैं, आपसे हमारा सवाल ये है कि ये बताइए, जब छींक आए, छींक कैसे आती है? आप बताइए कैसे आती है छींक? आप बता दें ज़ैनब। छींक आ गई, इसको कहते हैं छींक। तो जब छींक आए तो हमें क्या पढ़ना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह कह लें, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कह लें, तो हमें ये पढ़ना चाहिए। अरे जवाब तो मैंने बता दिया, तो अब यूं है कि जवाब आपको पता चल गया, अब तो और अच्छा हो गया। प्रोग्राम में बहुत अच्छे अच्छे सेगमेंट है। सबसे पहले हम प्रोग्राम को आगे की जानिब बढ़ाएंगे और शामिल करने जा रहे हैं पहला मरहला, पहला सेगमेंट, जिसका नाम है कहानी। जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। सेगमेंट का नाम है कहानी। सुनाऊं मैं आज आपको? आज की कहानी में है एक जानवर, और वो जानवर जो है बहुत मोटा सा होता है। एलिफेंट। आप कह रही हैं एलिफेंट, आप भी? एलिफेंट हाथी। बहुत बड़ा सा होता है, जिराफ। बहुत बड़ा सा होता है। जिराफ। और उसको जो है, वो होता तो सुरमई रंग का है, ठीक है, ग्रे रंग का, लेकिन उसको काले रंग का भी कहते हैं। उसके बड़े बड़े कान होते हैं। हाथी। हाथी। क्या कहते हैं उसको? हाथी। हाथी कैसे आवाज निकालता है? आप बताइए, निकालें, हाथी कैसे आवाज निकालता है? तेज। कैसे? बिल्ली कैसे निकालती है? बिल्ली आ गई, बिल्ली। तो बिल्ली भी आवाज निकालती है, लेकिन हाथी की आवाज कैसी होती है? एक बच्चा था, क्या था? बच्चा था। अब वो चलते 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 बहुत सारे जानवर देखने गया, तो हाथी के पास होती है एक बड़ी सी नाक। क्या होती है? बड़ी सी नाक। उसको क्या कहते हैं? सूंड। तो वो बच्चा जो है ना, वो देखते देखते हाथी के करीब पहुंच गया, तो लोग है ना हाथी को चीजें दे रहे थे, तो अपनी सूंड से
ले रहा था, देखा आपने, सूंड से कुछ चीजें उठा लेता है। तो इसी तरह उस बच्चे को शरारत सूझी, उसने कहा हाथी को जो भी दे रहा है, गन्ने दिए, हाथी ने सूंड से पकड़ लिए, अपनी तरफ ले गया। हाथी को जो है वो केले खिलाए, हाथी ने सूंड से पकड़कर खा लिए। केले खा लिए। अब उस बच्चे को ना शरारती सूझी, अब बच्चे ने पता है क्या किया, बच्चे ने निकाला सेब और जो है वो हाथी के पास गया और हाथी के करीब जाकर उसने सेब यूं दिखाया हाथी को। अब हाथी को जैसे ही जो है वो सेब दिखाया तो हाथी की सूंड आई। अब जैसे ही सेब के पास सूंड आई, बच्चे ने सेब पीछे कर लिया। अब हाथी ने ये क्या बात, फिर उसके बाद उस बच्चे ने फिर सेब निकाला। सेब निकालने के बाद जो है फिर हाथी की सूंड आई, उसने फिर सेब इधर कर लिया। अब हाथी को क्या आ गया, गुस्सा आ गया। अब वो यूं करने लगा, बुरा तो लग गया था, ठीक है, बुरा लग गया था। अब हाथी को भी क्या लग गया, बुरा लग गया। अब वो बच्चा इधर उधर हुआ तो फिर यूं हुआ, बच्चा जो है ना फिर आके हाथी के पास खड़ा हो गया, क्योंकि उसको हाथी अच्छा लग रहा था। अब जैसे ही हाथी के करीब आके खड़ा हुआ तो बच्चे ने एक बहुत अच्छी टोपी पहनी हुई थी। क्या पहनी हुई थी, टोपी। अब हाथी ने सूंड बढ़ाई और उसकी टोपी अब बच्चा रोने लगा, मेरी टोपी दो, मेरी टोपी दो। अब टोपी किसके पास है, हाथी। अब हाथी ने जो है उसकी टोपी ले ली। फिर उसके बाद जो है ना फिर वो टोपी लेकर बच्चे की तरफ बढ़ा, सूंड से देने लगा। अब जैसे ही बच्चे ने खुशी खुशी टोपी की तरफ हाथ बढ़ाया तो हाथी ने सूंड पीछे कर ली। अब ये बच्चा इसको बुरा लगने लगा। फिर इसने फिर जो है अपनी टोपी जो थी हाथी सूंड के जरिए करीब लेकर आया। अब उसने टोपी आ रही है, उसने जल्दी से पकड़ लूँ। अब जैसे ही उसने टोपी की तरफ हाथ बढ़ाई, हाथी ने फिर सूंड पीछे कर ली। तो फिर जो है इसको बुरा लगा, तो फिर हाथी इसको वापसी कर देता है, टोपी इसको मिल जाती है। अब ये हाथी ने इसको सबक सिखाया। हाथी ने क्या सिखाया, सबक ये भी सिखाया। शुक्र है कि हाथी ने जो है उसके साथ इस किस्म के मामलात किए, इस किस्म की हरकत की कि टोपी को आगे पीछे कर लिया। लेकिन अगर हाथी मार देता तो इसी तरह बाज बच्चे, बाज बच्चियां तंग करते हैं, बिल्ली को तंग करते हैं, बिल्ली को करेंगे भाग जाती है। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि बिल्ली क्या करती है, पंजा मार देती है। पंजा मार दे। आप क्यों तंग कर रहे हैं बिल्ली को, बाद बच्चे मक्खियां मार रहे होते हैं, मक्खियों को तंग कर रहे होते हैं, तो ये भी अच्छी बात नहीं है। फिर इसी तरह बाद बच्चे चींटियों को तंग करते हैं, कीड़े मकोड़े जो होते हैं उनको तंग कर रहे होते हैं, तो तंग करना अच्छी बात नहीं है। अगर आपके यूं हल्के से इशारे से करके वो जा रही है तो इसका मतलब ये कोई है कि आप उसको तंग करेंगे। तो हमें जानवरों को नहीं तंग कर। बिल्ली को, डॉग्स को, एलिफेंट को और लायन को, ज़ेब्रा को और लेपर्ड को, रेपिड को, किसी भी जानवर को हमने बिला वजह तंग नहीं करना चाहिए। इसी तरह बाद बच्चे जब गाड़ी में बैठे होते हैं, बाइक पे जा रहे होते हैं, कार में जा रहे होते हैं, तो किसी चीज़ों को हाथ लगाते हुए आ रहे होते हैं, तो हमने किसी चीज़ को भी नहीं छेड़ना है, ठीक है, उसको हाथ नहीं लगाना है बिला वजह, ये अच्छी बात नहीं है। तो ये थी आज की कहानी, जिससे मुझे उम्मीद है कि आपने सीखा होगा कि हमें जानवरों पर जुल्म नहीं करना चाहिए, जानवरों को तंग नहीं करना चाहिए। तो कुछ कॉल्स की जानिब बढ़े जी चलें जी, कॉल कीजिए जी। मेरा नाम खदीजा बासतारिया है, मैं जंग पंजाब से अर्ज कर रही हूँ। मुझे आपका सिलसिला बहुत अच्छा लगता है। आज मैं नारे लगाऊंगी, सरकार की आमद मरहबा, की आमद मरहबा। जी, एक और कॉल की जानिब बढ़ेंगे। मेरा नाम मुदस्सिर अब्बास सतारी है, मैं जंग पंजाब से अर्ज कर रहा हूँ। जी। जब छींक आती है तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ना चाहिए। जी हाँ, जब छींक आए तो क्या पढ़ना चाहिए, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ऐसा ना हो कि छींक आ जाए आप भूल जाए, भूलना नहीं अभी याद है लेकिन जैसी छींक आई आप भूल गए, तो ये नहीं होना चाहिए, याद होना चाहिए। रखना है आपने। एक और कॉल लेंगे। मेरा नाम गुलाम मोहम्मद है, गुलाम मोहम्मद। तो भाई से बात कर रहा हूँ। कौन सा शरीफ? मुझे आपका प्रोग्राम जगमग तारे बहुत अच्छा लगता है। मैं आज कलाम सुनाऊंगा। जी। शहंशाह वाला की आमद आमद है, बोलो मरहबा। ये कौन से शाह बाला की आमद आमद है, बोलो मरहबा। आप लोग भी मिलके पढ़े ना, कौन सी नात आती है आप लोगों को? आपने बहुत अच्छी अंदाज में नात पढ़ने की कोशिश की, ठीक है। इसी तरह बहुत सारी नातें याद कीजिए, कॉल्स करते रहिए, ये प्रोग्राम आपका है। कौन कौन सी नातें पढ़ती हैं बच्चियाँ? 12वीं का नूर, ठीक है,
चलें मिल के पढ़ते हैं, कौन कौन पढ़ेगा? 12वीं का नूर दिल पे छा गया, आ गए नबी, आ गए नबी, आखिरी नबी। क्या पढ़ना है? आखिरी नबी, सब बच्चियां जोर से पढ़ेंगी। 12वीं का नूर दिल पे छा गया, आ गए नबी, आखिरी नबी। ठीक है, अब मैं पढ़ता हूँ। ठीक है, आ गए नबी, आखिरी नबी, हाथ उठा के, आ गए नबी, आखिरी नबी, आ गए नबी, आखिरी नबी, जोर से बोलें, आ गए नबी, आखिरी नबी, आ गए नबी, आखिरी नबी, आ गए नबी। आखिरी नबी, हाँ, ये कलाम अब आपने इस तरह पढ़ना है, आ गए नबी, आखिरी मैं नबी। कुछ आपसे सवाल जवाब करूं? सवालात करता हूं, जवाबात आपके होंगे। ठीक है, पहला सवाल हम करते हैं, कोई जिसको जवाब आएगा वो हाथ बुलंद करेगा। कैसे? इस तरह। ठीक है, आसमान पर क्या क्या चीज़ें हैं? कोई भी 3 चीज़ों के नाम बता दें। आसमान पर जब हम देखते हैं तो हमें क्या क्या चीज़ें नज़र आती हैं? आप बताइए बाजी। बादल, बादल, गुड। और कुछ भी नहीं है, सिर्फ बादल ही है? धूप, सन, धूप नज़र आती है आसमान। हाँ, सन तो ऊपर से रही होती है जी। सन, सन, ठीक है। और चांद, तारे, तारे जी, रोशनी, रोशनी भी। वाह, गुड, ज़बरदस्त, आपको तो बहुत अच्छी मालूमात है। अच्छा, ये बताइए जो सूरज है वो कैसा है? ये कौन बताएगा? हाथ खड़ा है। सूरज, आप बताइए बाजी। सर्कल जैसे, इस तरह, जोर से। गोल, गोल है। और रोटी क्या होती है? गोल, पहिए, गोल, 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 सिक्के, गोल, आंखें, गोल, वो कौन सी पोया में? मुन्ने का भालू, गोल, आपको आती है? चलें मिल के पढ़ें। चलें सुनाइए। मुन्ने का भालू, गोल मटोल, जोर से। अम्मी जी की रोटी गोल। गोल, अम्मी जी के पैसे गोल, मुन्ने का भालू, गोल मटोल, मुन्ने का भालू। गोल मटोल, हाँ, ये जो हमारा सूरज है ये कैसा है? गोल, आपने देखा है? देखना मुश्किल है वैसे इसको, क्योंकि उसमें रोशनी निकल रही होती है जब ये डूब रहा होता है। ठीक है, जब जा रहा होता है फिर आप उस वक्त उसको आसानी से देख सकते हैं। अच्छा, कोई बच्चा हमें ये बताइए कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मज़ार मुबारक कहाँ है, किस शहर में है? आपको मालूम है? आपको भी मालूम है? जी बाजी, आप बताइए कहाँ पर है? हमारे आखिरी नबी के पास, हाँ, वाह भाई वाह, क्या नाम है आपका? कस्बा, कस्बा। वाह भाई वाह, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार मुबारक के बराबर में ही सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मज़ार मुबारक है। और हर सहाबी नबी, हर सहाबी नबी, एक नारा मैं लगाऊंगा, एक नारा आप लाएंगे, सब सहाबियात भी। अच्छा, कोई ये बच्चा बता दे मुझे, कोई ये बच्ची बता दे, कस्बा कौन है? कस्बा कौन है? आपसे पूछूं? चलें जी, कस्बा से ही मालूम करते हैं कि कस्बा कौन है। जी कस्बा जी। हमारे प्यारे नबी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी, ऊँटनी का नाम कस्बा था। ऊँटनी का नाम मुबारक क्या था? कस्बा, उसी निस्बत से आपके घर वालों ने आपका नाम क्या रख दिया? कस्बा, कितनी प्यारी बात है, कितनी प्यारी बात है। तो ये भी मालूमात होनी चाहिए कि मेरा नाम क्या है। नाम मालूम है आपको? अपना नाम मालूम है सबको? ठीक है, आपको नाम के मायने भी मालूम होना चाहिए कि माना क्या है। ठीक है बच्चों, इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। अच्छा जी, एक जानवर है और वो ज़मीन पर यूँ जल्दी जल्दी भागता है, सफ़ेद रंग का भी होता है। कौन सा जानवर है? रैबिट, जी हाँ, वो एक शौक से एक सब्जी खाता है। सिर्फ हाथ खड़ा करना है, हाथ खड़ा करना। जी आप बताइए क्या खाता है वो? जोर से आप बताइए। गाजर, गाजर खाता है। जी हाँ, वो क्या शौक से खाता है? गाजर का मौसम आ गया तो आप बच्चों ने भी गाजर खानी है। गाजर में तवानाई है, ताकत आ जाएगी। गाजर खाएंगे? बाल बच्चे खाते नहीं हैं सब्जियां वगैरह, तो घर में जो पके आपने अल्लाह पाक का शुक्र अदा करके खा लेना। ये नहीं अम्मी मैं ये नहीं खाता, अम्मी मैं ये नहीं खाती, अम्मी मैं ये नहीं खाऊंगा, मैं वो खाऊंगा, ये खाऊंगा, जिंगर बर्गर, ये बर्गर। तो ये चीज़ें फरमाइश आपने कम करनी है, कम करनी है। यानी रोज एक बच्चा है छोटा सा, वो कहता है मुझे पार्क जाना है। उससे पूछे कहाँ जाना है, क्या कहता है? पार्क, जब बोलो पार्क, कहाँ जाना है? पार्क, शौक लग गया है उसको। क्या लग गया? शौक, तो इतना शौक हमने
نہیں کرنا چاہیے. چلیں ایک سوال اور کرتے ہیں. شعر آپ نے بتانا ہے دوسرا مصرع. اللہ مجھے حافظ قرآن بنا دے. زینب کو یاد ہے؟ چلیں جی زینب. اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہے اونچی ہو. یہ دوسرا مصرع تو ہے لیکن اس شعر کا نہیں ہے. اللہ مجھے حافظ قرآن بنا دے. جی قرآن کے ذریعے مجھے حافظ بنا دے. قرآن کے ذریعے مجھے حافظ بنا دے. نیا بنا لیا آپ نے تو بیٹھے بیٹھے. قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے. کیا ہے؟ قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے. ایک مرتبہ میں پڑھوں گا ایک شعر، پھر آپ نے پڑھنا ہے، پھر دوسرا میں مصرع پڑھوں گا، پھر آپ نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے جی. چلیں دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے. دعا کے لیے کیسے ہاتھ اٹھاتے ہیں؟ یوں. جب کوئی چیز لے رہے ہوتے ہیں یوں لے رہے ہوتے ہیں نا، یوں لے رہے ہوتے ہیں. دعا کے لیے آتے ہیں. ٹھیک ہے میں پڑھ رہا ہوں پھر آپ نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اللہ مجھے حافظ قرآن بنا دے. قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے. قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے. واہ بھائی واہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو یہ دعا کرتے رہنا چاہیے ہمیں. یہ دعا کرتے رہنا چاہیے. اللہ پاک سے نہیں مانگے پھر کس سے مانگے؟ کس سے مانگنا ہے ہم نے؟ اللہ پاک سے. ہر چیز اللہ پاک سے مانگے. مدینے جانا ہے یا اللہ پاک مدینے چلے جائیں. مکے جانا ہے اللہ پاک یا اللہ پاک مکے چلے جائیں یا اللہ پاک حج کر لیں. ٹھیک ہے. اللہ پاک سے مانگے. کس سے مانگے؟ اللہ پاک سے. آپ نے دعا کرنی ہے، اللہ پاک سے مانگنی ہے. تو پیارے بچوں یہ تھا ہمارا ایک سوال جواب کا ایک سیگمنٹ. اور آج ہم نے آپ سے سوال یہ کیا ہے، یہ بتائیے کہ چھینک آئے تو ہمیں کیا پڑھنا چاہیے. تو جلدی کال کی جانب بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ بچے ہم سے کیا بات چیت کر رہے ہیں. جی کال چاہیے. مجھے آپ کا پروگرام جگمگ تارے بہت بہت اچھا لگتا ہے. آپ کے بابو میں آج آپ کے سوال کا جواب دوں گا. آج کے سوال کا جواب ہے جب چھینک آئے الحمدللہ رب العالمین کہنا چاہیے. کس مدنی ہمارا مدنی چینل جزاک اللہ خیرہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ان کا جواب زور سے. بچے کا جواب. ایک اور کال دیجیے. میرا نام محمد احمد اطاری ہے. میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. آج کے سوال کا جواب یہ ہے کہ ہمیں چھینک آنے پر الحمدللہ رب العالمین کرنا چاہیے. جی جواب. ایک اور کال لیتے ہیں. جی میرا نام طوبا ہے. مجھے آپ کا پروگرام جگمگ تارے بہت اچھا لگتا ہے. واہ بھائی. حافظ بابو جی بھائی. میں آپ کو نعرے سناؤں گی. جواب. سرکار کی آمد مرحبا. آقا کی آمد مرحبا. نلال کی آمد مرحبا. منصار کی آمد مرحبا. رمیش کی آمد مرحبا. رشید کی آمد مرحبا. عطار کی آمد مرحبا. اللہ خیرہ. آمین آمین ویاکم. ماشاء اللہ. بھائی اس بچی نے ہمیں نعرے سنائے. یہاں پر بھی کوئی بچی ہے جو ہمیں نعرے سنائے؟ ایک ایک بچی ایک ایک نعرہ. ہر صحابی نبی علیہ. ٹھیک ہے آپ سے اسٹارٹ کرتے ہیں. آپ لگائیے. ہر صحابی نبی جنتی جنتی. چار یاران نبی جنتی جنتی. اور عمر فاروق بھی جنتی جنتی. عثمان غنی عثمان غنی جنتی. تو یہ نعرے بھی آپ نے یاد کرنا ہے اور یہ نعرے بھی آپ نے لگانا ہے. تو پیارے بچوں اب میں آپ کو جو ہے ایک منظر دکھاؤں گا. ٹھیک ہے یہ دیکھیں. دکھائیے جی منظر دکھائیے اور آپ نے بتانا ہے یہ کس چیز کی تصویر ہے. دکھائیے. یہ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ مقدس. یہ آپ کو دکھ رہا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ جی کیا ہے؟ یہ کنواں ہے. اچھا پیارے بچوں یہ ایک بہت برکت والا کنواں ہے. یہ تو کنویں کا ایک اوپر کا فریم ہے جو ایک جگہ پہ رکھا ہوا ہے. یہ آپ اوپر کا ایک فریم ہے. کیا ہے؟ کنواں تو زمین کے اندر ہے. زمین کے نیچے. کہاں ہے؟ زمین کے نیچے. اچھا یہ بہت ہی مقدس کنواں ہے. بہت ہی مقدس کنواں ہے اور اس کا پانی لوگ جو ہے بڑے شوق و ذوق سے پیتے ہیں. مسلمانوں کے لیے یہ بہت بڑی نعمت ہے. مسلمانوں کے لیے. اور یہ ہے
آب زمزم شریف کا کنواں. کیا نام ہے اس کا؟ آب زمزم شریف. آب زمزم شریف کا یہ کنواں مبارک ہے. اچھا یہ مسجد حرام ہے, مسجد حرام جہاں پر خانہ کعبہ ہے اس کے قریب ہی یہ کنواں ہے. تو آپ جب جائیں تو شاید اب آپ کو یہ کنواں تو نظر نہ آئے, لیکن اب جو کولر وغیرہ نظر جو آ رہے تھے دکھائیے اگر وہ فوٹیج. اب اس کنویں کا پانی جو ہے ان کولروں میں جو ہے رکھ دیا جاتا ہے. ابھی آپ کو کولر نظر آئیں گے, وہ ان کولروں کے اندر رکھ دیا جاتا ہے, اور ٹھنڈا پانی بھی ہوتا ہے اور نارمل پانی بھی ہوتا ہے. تو آپ جو پانی پینا چاہیں پی سکتے ہیں. اچھا کوئی بچے یہ دیکھیں, یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں آپ کو ایک کولر نظر آ رہے ہیں آپ کو کچھ, اور گلاس بھی نظر آ رہے ہیں, کچھ کوانٹٹی میں گلاس بھی ہیں. تو کولر میں پانی پی کر اور اتنا مزہ آتا ہے یہاں پہ پانی پینے میں, اتنا مزہ آتا ہے. آپ کو پتہ ہے جب ہم پانی پیتے ہیں زمزم شریف وہ کھڑے ہو کر پینا چاہیے. پانی ویسے بیٹھ کر پینا چاہیے, لیکن زمزم شریف کا پانی کیسے پینا چاہیے؟ کھڑے ہو کر پینا چاہیے. اور اتنا مزہ, جی ہاں جی کتنی پیاری بات کی. قصبہ دوبارہ بتائیے کس طرح؟ قبلے کی طرف منہ کر کے پینا چاہیے, قبلے کی طرف رک کر کے پینا چاہیے. اور کتنے مزے کی بات ہے, کتنے مزے کی بات ہے جب ہم وہاں پر پانی پیتے ہیں مسجد حرام کے اندر تو خانہ کعبہ ہمارے سامنے ہوتا ہے. تو یہاں پر تو نظر نہیں آ رہا, لیکن وہاں خانہ کعبہ بالکل سامنے ہوتا ہے. پانی پیے وہاں پہ آ کے, ٹھیک ہے. جب آپ لوگ جائیں انشاءاللہ, جائیں گے نا مدینے جائیں گے انشاءاللہ, مکہ شریف بھی جائیں گے تو پانی پئیں گے, پیٹ بھر کے پئیں گے, زیادہ پانی پئیں گے. کیسے پئیں گے؟ ہاں, کیونکہ یہ برکت والا پانی ہے, اور جو چیز برکت والی ہو تو اس کو استعمال بھی اچھے انداز سے کرنا چاہیے, ادب کے ساتھ. کیونکہ زمزم شریف کی طرف دیکھنے سے نگاہ بھی تیز ہوتی ہے, نظر کیا ہو جاتی ہے؟ تیز ہوتی ہے. تو زمزم شریف کا پانی یہ کہاں پر ملتا ہے بھائی؟ مکہ شریف میں. کہاں پر ہے؟ اچھا مکہ شریف. کچھ کنویں ہوتے ہیں ایسے خشک ہو جاتے ہیں, خشک سمجھتے ہیں آپ, سوکھ جاتے ہیں. اب ان میں پانی نہیں ہوتا, ان میں اتنا پانی نکال لیا جاتا ہے, ان کنویں میں سے اتنا پانی نکال لیا جاتا ہے, اب کنویں میں پانی باقی نہیں رہتا. لیکن زمزم شریف کا کنواں ایسا مبارک کنواں ہے, ایسا مبارک کنواں ہے کہ یہ آج تک جو ہے خشک نہیں ہوا. یعنی شروع سے جب پانی آیا ہے تو اس میں پانی موجود ہے. اچھا یہ زمزم شریف ایک نبی علیہ السلام تھے, ان کی مبارک ایڑیاں رگڑنے کی برکت سے جاری ہوا تھا. یہ کون بتائے گا وہ نبی علیہ السلام کون ہے؟ یہ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ, ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں پانی. جی آپ بتائیے زینب باجی. حضرت اسماعیل علیہ السلام. جی ہاں زینب کو معلوم ہے, لیکن اب آپ لوگوں کو بھی معلوم ہو گیا ہوگا زمزم شریف کس کی ایڑیاں مبارک رگڑنے کی برکت سے جاری ہوا تھا؟ اسماعیل علیہ السلام. تو یہ زمزم ہے. اچھا اس کو اگر آپ کو بھوک لگ رہی ہے تو ہم کھانا کھاتے ہیں, بھوک لگتی ہے, اور جب پیاس لگتی ہے تو کیا کرتے ہیں؟ پانی. بھوک لگتی ہے تو کھانا کھاتے ہیں, اور پیاس لگتی ہے پانی پیتے ہیں. لیکن زمزم شریف ایسا ہے, اس کا پانی مبارک ایسا ہے پیاری بچیوں, اگر بھوک لگے نا آپ زمزم پی لیں انشاءاللہ بھوک ختم ہو جائے گی. سبحان اللہ. یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں, ان کی بات سمجھ میں آئیں گی بعض باتیں, اور بعض باتیں نہیں سمجھ میں آئیں گی. تو یہ ایسا ہے. تو آپ بھی جب مکہ شریف جائیں نا کھجور کھائیے گا وہاں پہ جا کے, وہاں کی سوغات ہے, اور زمزم شریف پیجیے گا, بڑے مزہ آ جائے گا مدینے جائیں گے. تو آج میں نے آپ کو زمزم شریف کے بارے میں بتائیں, اور تقریباً یہ 5000 سال سے پہلے 5000 سال پہلے سے یہ کنواں جاری ہے, اور دنیا جہان میں پاکستان میں بھی لوگ پانی لے کر آتے ہیں. آپ کسی بھی ملک کا نام لے لیں زمزم شریف کا پانی وہاں آپ کو مل جائے گا. اور پھر یہی زمزم شریف کا پانی ہوتا ہے مدینہ شریف میں بھی ملتا ہے. وہاں کی جو مسجد نبوی ہے وہاں پر بھی جو ہے جگہ جگہ یہ کولر مبارک رکھے ہوئے ہیں, اور اس کے اندر زمزم شریف کا پانی ہے. تو دنیا جہان کے اندر الحمدللہ یا زوجل زمزم شریف کا پانی جاتا ہے, اور اس کو تبرک کے طور پر لوگ پیتے ہیں. تو اللہ پاک ہمیں بھی زمزم شریف کی برکتیں نصیب فرمائے. اب پیارے بچوں اب شروع کرنے جائیں گے ایک ایسا سیگمنٹ جس کا نام ہے اچھی بات. जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे. ماشاء اللہ اچھی بات. کیا ہے سیگمنٹ کا نام؟ اچھی بات. کوئی اچھی بات آپ بتائیں. جی زینب باجی. عطر لگانا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. جی ہاں یہ بہت اچھی بات بتائی. عطر لگانا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور کوئی اچھی سی بات آپ بتائیے. مسواک کرنا اچھی بات. مسواک. نسواک. نسواک. یہ ہے مسواک. کیا ہے؟ دوبارہ بولیں. مسواک. جی ہاں مسواک کرنا اچھی بات. مسواک کرنا اچھی بات ہے. بیٹھ کر پانی پینا چاہیے. جی ہاں بیٹھ کر پانی پینا چاہیے. اچھا جی کچھ بچوں میں عادت ہوتی ہے
کہ جب آپ کسی گھر میں جاتے ہیں یا کہیں اسکول کے اندر یا جہاں کہیں پڑھتے ہیں تو کوئی جیسی چیز آ جائے کھانے پینے کی تو دل چاہ رہا ہوتا ہے کھا لیں. کیا کر لیں؟ کھا لیں. تو پھر نا مانگ رہے ہوتے ہیں تھوڑی سی دے دیں. کیا بولتے ہیں؟ بعض بچے ایسے تھوڑی سی دے دیں. اب آپ ان سے چیز مانگ رہے ہیں, یہ اچھی بات نہیں ہے. دوسروں سے چیزیں اگر ایک ایسا بسکٹ رکھا ہوا ہے یا چاکلیٹ رکھی ہوئی ہے, آپ کو تو پسند ہوتی ہے چاکلیٹ نا, اب کوئی چاکلیٹ کھا رہا ہے اور ہے بہت مزے کی چاکلیٹ, وہ کھائے جا رہے ہیں اور آپ کا دل چاہ رہا ہے چاکلیٹ کھانے کا. اب آپ کیا کریں گے؟ ان سے چاکلیٹ مانگ لیں گے؟ نہیں. دل کو آپ نے یوں کرنا, تھوڑا سا قابو, ان سے مانگنا نہیں ہے. دوسروں سے چیزیں, آپ کی دوست کھا رہی ہے چاکلیٹ, آپ نے اس سے نہیں مانگنا ہے. آپ نے اس سے یہ بھی نہیں کہنا ہے کہ تھوڑا سا کھلا دیں, یہ بولنا ہے یا چھین لیں گے اس سے, مجھے بھی کھلاؤ. بعض بچے تو ایسے کر لیتے ہیں, یہ چیز اچھی بات نہیں ہے. کس سے کہنا ہے اگر دل چاہ رہا ہے کھانے کا؟ کس سے بولنا ہے؟ امی ابو سے کہنا ہے. کس سے کہنا ہے؟ امی ابو سے کہنا ہے. دوسروں کی چیزوں پر آپ نے نگاہ, یہ کھا رہا ہے یہ, یا پھر وہ اپنی چاکلیٹ رکھ کے چلے گئے, وہ پانی پینے چلے گئے یا کوئی کام سے چلے گئے, اب آپ نے دیکھا کوئی بھی نہیں ہے. یہ اچھی بات نہیں, دیکھنا نہیں ہے. جب کوئی کھا پی رہا ہو تو اس کی طرف دیکھنا نہیں ہے. آپ کے امی ابو لا دیں گے. اور بعض یہ بھی ہوتے ہیں کہ گھر پہ آئی بھی ہوتی ہیں چیزیں, بچے کھاتے نہیں ہیں, لیکن جب کسی کا مہمان بن کے چلے جائیں بولتے ہیں چاکلیٹ مل جائے گی. آپ کے گھر میں چیز رکھی ہوئی ہے, گھر میں جو ہے بولا نہیں جا رہا ہوتا بعض بچوں سے, لیکن جب کسی کے گھر میں پہنچ جاتے ہیں تو یہ بھی چاہیے, یہ بھی چاہیے, یہ بھی چاہیے. تو یہ اچھی بات نہیں ہے. اچھا, جو روز کا کام ہو نا روز کریں. اسکول سے کوئی کام ملا ہے کہ گھر سے کر کے آنا ہے تو وہ کام آپ نے کرنا ہے. بعض بچے کرتے نہیں ہیں. آپ بتائیں, آپ کو جو ہے آپ کی مس نے, آپ کی باجی نے کوئی کام دیا تھا کہ یہ سبق یاد کر کے آئیے گا, اور آپ نے گھر میں یاد نہیں کیا. اب جب آپ دوسرے دن مدرسے میں پہنچیں گے یا اسکول پہنچیں گے یا کچھ لکھنے کے لیے دیا تھا, اب باجی بولیں گی بتائیے بھائی کون کون لکھ کر لے کر آیا. اب آپ یوں بیٹھ جائیں گے. کوئی لوگ تو بہانے بھی بنا, جی ہاں, کچھ بچیاں پھر بہانے بنا دیتی ہیں. کوئی جھوٹ بھی بولتے ہیں, کوئی جھوٹ بھی بول دیتے ہیں. تو یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ کو جو کام مل رہا ہے آپ وہ کام کرنا ہے. جو کام مل گیا آپ کو کرنا ہے. بھائی یہ لکھ کر لے کر آنا ہے تو آپ گھر پہ جا کر اس کو لکھ لیں. کچھ کالس کی جانب بڑھتے ہیں اور بچے ہمیں کوئی اچھی سی بات بھی بتا سکتے ہیں. پروگرام کا وقت بھی اختتام کی طرف جا رہا ہے. جی کچھ کالس ہیں. میرا نام محمد احمد اتاری اور میرا نام محمد طلحہ اتاری. ہم تینوں شہر سے عرض کر رہے ہیں. عابد بھائی آج ہم آپ کو یہ کلام سنائیں گے. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا, پوچھیں گے سوالات غور سے سننا. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا. جگمگ تارے جگمگ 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 تارے. ماشاء اللہ, سبحان اللہ. آپ لوگ پڑھیں گے جسے انہوں نے پڑھا, پڑھیں. سوچ سمجھ کے جواب سننا, بھائی کہتے ہیں جگمگ تارے, جگمگ تارے, جگمگ تارے. واہ بھائی واہ. آپ پڑھیں باجی, جگمگ تارے. مسکرا رہی ہیں آپ تو, ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ادھک اللہ. چلیں ایک اور کال دیں. میرا نام مونا ہے, میں ملتان سے بات کر رہی ہوں. عابد بابو انکل, آج میں آپ کے سوال کا جواب دوں گی. الحمدللہ کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. آمین آمین ویاکم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ویلکم, خوش آمدید. یا اللہ پاک جو بچے کال کر رہے ہیں ان کو میٹھا میٹھا مدینہ دکھا دے. آمین. ایک اور کال دیں. میرا نام عائشہ محمد فراد عائشہ, میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. مجھے آپ کا سلسلہ جگمگ تارے بہت اچھا لگتا ہے. اچھا جی, آج میں نام سناؤں گی. سنائیے. 12ویں کا نور دل پہ چھا گیا, آ گئے نبی آخری نبی, واہ بھائی واہ. نور سے سجا عرش کبریا, آ گئے نبی آ گئے نبی. کرس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت اچھے انداز سے نعت شریف پڑھنے کی آپ نے کوشش کی. ایک اور کال شامل کریں گے. میرا نام اریبہ تاریہ ہے, میں دبئی سے بات کر رہی ہوں. جب چھینک آتی ہے تو ہم الحمدللہ رب العالمین بولتے ہیں. جزاک اللہ خیرہ.
آمین آمین. زبردست زبردست. جب چھینک آئے تو ہم کیا بولتے ہیں؟ الحمدللہ. ٹھیک ہے. ابھی میں نے آپ کو 2 اچھی باتیں بتائیں. اب میں آپ کو ایک اور اچھی بات بتا رہا ہوں. بعض بچے نا دعا کرتے ہیں, وہ بعض کرتے ہی نہیں ہے. دعا کرنی چاہیے, دعا کرنی چاہیے. دعا کرنے سے وہ چیزیں ہمیں مل جاتی ہیں. کبھی مل جاتی ہیں کہ اس کی برکت سے کوئی مصیبت دور ہو جاتی ہے, تو دعا ہمیں کرنا چاہیے. کوئی مصیبت آ گئی, ابو کوئی بات کہہ رہے ہیں کہ یہ پریشانی ہو گئی, تو آپ دعا کریں اللہ پاک کی بارگاہ میں. بعض بچے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمارے ابو کو بہت سارے پیسے مل جائیں, یا اللہ پاک ہمارے ابو کے پاس گاڑی آ جائے. ٹھیک ہے, آپ اللہ پاک سے مانگ رہے ہیں, لیکن مدینے کی بھی دعا مانگیں, بخشش کی دعا مانگیں, ہم حج پہ چلے جائیں, یہ والی دعائیں بھی مانگنی چاہیے. اچھا جی, یوں ہوتا ہے کہ بعض بچے دعا کرتے ہیں تو جو نہیں کر رہا ہے ان کی بات نہیں کر رہا ہے, لیکن جو کر رہے ہیں نا وہ اپنی امی کے لیے بھی دعا کریں گے, ابو کے لیے بھی, بہن بھائی کے لیے بھی, گڈ ٹیچر کے لیے بھی دعا کریں. جی ہاں, اگر کوئی بیمار ہے نا, اگر آپ کی کوئی دوست بیمار ہے, آپ اس کو دیکھنے جائیں, خاندان میں کوئی بیمار ہو جاتا ہے, گلی میں کوئی بیمار ہو جاتا ہے, تو اب آپ ان کے پاس جائیں اور پھر دعا کر لیں ان کے پاس, یا اللہ پاک میری چھوٹی بہن کو ٹھیک کر دے. کیا کہتے ہیں؟ چھوٹی بہن کو ٹھیک کر دے. قصبہ سمجھ گئی؟ آپ کی کوئی دوست ہے, کیا نام ہے اس کا؟ امینہ. امینہ. اب آپ کوئی بچی بیمار ہے تو کس طرح دعا کریں گے؟ اس کا نام ہے سکینہ, نام ہے اس کا, کس طرح بولیں گے؟ یا اللہ پاک میری دوست صحیح ہو جائے, یا اللہ پاک میری دوست صحیح ہو جائے. ہاں, یہ کرنا ہے آپ نے دعا. ٹھیک ہے, چھوٹی چھوٹی بچیاں, کوئی بھائی بیمار ہو گیا, دم کر دیں درود شریف پڑھ کے صلی اللہ علیہ وسلم. کیسے؟ صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ جو ہے اس کے لیے دعا کریں. دادی بیمار ہو جاتی ہیں, دادی کے لیے دعا کر لیں. نانی بیمار ہو جاتی ہیں, نانی بول رہی ہے میرے پاؤں میں بہت درد ہے بھائی, تو آپ کیا کریں گی؟ دعا. یا اللہ پاک نانی کے پاؤں کا درد ٹھیک ہو جائے. اب نانو بول رہے ہیں میرے ہاتھ میں بہت درد ہو رہا ہے, کیا کریں گی زینب آپ؟ میرے نانو کے ہاتھ کا درد ختم ہو جائے. جی آپ نے دعا کریں. جی ہاتھ دبا بھی دیں گے. طاقت ہے آپ میں دبانے کی. چلیں جی, خدمت کرنی ہے. ہم نے کیا کرنا ہے؟ امی کے بھی ہاتھ چومنا ہے, ابو کے بھی ہاتھ, دادا کے ہاتھ, دادی کے ہاتھ, نانا کے ہاتھ اور نانی کے بھی ہاتھ چومنا ہے. تو اب پروگرام کا وقت بھی ہو گیا ختم, تو ہم پروگرام کے اختتام پر بھی دعا کرتے ہیں. تو اللہ پاک ہمارے آج کے پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اور جس طرح ہم چاہتے ہیں اس انداز سے ہمیں پروگرام کرنے کی توفیق عطا فرما, سعادت عطا فرما. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. میں چاہوں گا جاتے جاتے جو ہے جو نعرے ہیں, ہر صحابی نبی والے نعرے, چلیں آپ لگائیں گے. ہے صحاب یہ نبی, حسن اور حسین بھی, اور عمر فاروق بھی, جنتی جنتی اور ان کے صدقے میں اللہ تعالی ہماری بھی بے حساب مغفرت فرمائے. آمین بجائے نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. جزاک اللہ خیرہ, جزاک اللہ خیرہ. اور جب چھینک آئے الحمدللہ کا, تو جواب میں بچیاں جواب دیں گی یرحمو کلہ. کیا کہیں گی؟ یرحمو کلہ. شکریہ, جزاک اللہ خیرہ. آمین. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا, پوچھیں گے سوالات غور سے سننا. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا, جگمگ تارے جگمگ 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 تارے. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا